नाज़रीन करम, आप देख रहे हैं सालार डिजिटल उर्दू पर आज का न्यूज़ बुलेटिन, जहां हम आपके लिए मुल्क और दुनिया की अहम और मुस्तनद खबरें पेश करेंगे। सियासत, समाज, मईशत, मज़हब और अवामी ज़िंदगी से जुड़ी ताज़ा पेशरफ्त के साथ अहम फैसले, नुमायां वाक़यात और वो सब कुछ जो आपको बाखबर रखता है। चलिए खबरों का आगाज़ करते हैं। कर्नाटक के ज़िला बागलकोट में हिजाब के मसले पर एक बार फिर तनाज़ा शिद्दत इख्तियार कर गया है। हिंदू तंजीम श्री राम सेना के कारकुनों ने गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज के तलबा व तालबात में ज़ाफ़रानी शॉलें तकसीम की और उन्हें पहनकर कॉलेज जाने की अपील की। तलबा ज़ाफ़रानी शॉलें ओढ़कर कॉलेज अहाते में दाखिल हुए, लेकिन कुछ तलबा ने शॉलें अपने बैग्स में रख लीं। सवाल है कि अगर मुस्लिम तालिबात को हिजाब पहनने की इजाज़त दी जा सकती है तो हिंदू तलबा को ज़ाफ़रानी शॉल पहनने की इजाज़त क्यों नहीं दी जा सकती। जिस तरह मुस्लिम तालिबात के लिए उनका मज़हब अहम है, इसी तरह हिंदू तलबा के लिए भी उनका मज़हब अहमियत रखता है। उन्होंने मुतालबा किया कि अगर हिजाब की इजाज़त बरकरार रखी जाती है तो ज़ाफ़रानी शॉल की भी इजाज़त दी जाए। हसास सूरत हाल के पेश नज़र नौनगर पुलिस ने कॉलेज के अतराफ हिफाजती इंतज़ामात कर दिए थे। श्री राम सेना के कारकुनों की आमद से कबल ही पुलिस ने एहतियाती तदाबीर के तहत कॉलेज के अतराफ निगरानी बढ़ा दी थी, ताकि किसी भी नाखुशगवार वाक़े से बचा जा सके। श्री राम सेना की जानिब से 1 जून 2026 से शुरू की गई रियासत गिर मुहिम में तंजीम के सरबराह प्रमोद मुतल्लिक ने ऐलान किया था कि जहां हिजाब पहनने की इजाज़त दी जाएगी, वहां हिंदू तलबा को ज़ाफ़रानी शॉलें पहनने की तरगीब दी जाएगी। तंजीम का मौक़िफ़ है कि हालिया कर्नाटक हुकूमत फ़ैसले के तहत हिजाब और बाज़ दीगर मजहबी अलामात को इजाज़त दी गई है, जबकि ज़ाफ़रानी शॉलें पाबंदी में हैं, जो उनके मुताबिक इम्तियाजी सलूक है। कर्नाटक के शहर बेलगावी में 75 लाख रुपए मालियत के 930 ग्राम सोने के जेवरात चोरी कर लिए गए मुलजिम को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। एक उम्र रसीदा जोड़े के घर में मुलजिम निगहदाश्त करने वाले यानी केयर टेकर के तौर पर मुलाजिम था। बेलगावी के क्लब रोड इलाके में डॉक्टर अन्नपूर्णा के घर, जिनकी औलाद नहीं है, ये वारदात की गई। मुलजिम 27 साल राहुल सतीश कामले है, जो तकरीबन 3 माह कबल घर में केयर टेकर के तौर पर मुलाजिम हुआ था। उसी दौरान उसने घर की सूरत हाल का जायज़ा लिया और बाद में 930 ग्राम सोने के जेवरात चुरा कर फरार हो गया। तहक़ीक़ात के दौरान पता चला है कि मुलजिम ने चोरी किए गए जेवरात का एक हिस्सा दूसरे मुलजिम बाबा साहब की मदद से मुख्तलिफ फ़ाइनेंस इदारों में गिरवी रख कर रकम हासिल की थी। बेलगावी कैंप पुलिस ने कार्रवाई करते हुए दोनों मुलजिमान राहुल सतीश कामले और बाबा साहब को भी गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने मुलजिमान के कब्ज़े से 52,50,000 रुपये मालियत के 350 ग्राम सोने के जेवरात और 22,80,000 रुपये की रकम बरामद कर ली है। बेलगावी के पुलिस कमिश्नर ने कैंप पुलिस की पेशावराना कारकर्दगी को सराहा। पुलिस मज़ीद तफ्तीश जारी रखे हुए है ताकि बाकी माल का भी सुराग लगाया जा सके। मंत्रालय के करीब दरियाए तुंगभद्रा में नहाने के लिए गए 5 अफराद डूबकर हलाक हो गए। हैदराबाद से ताल्लुक़ रखने वाले इन 5 लोगों में युवना चंद्रा 5 साल, सतीश 35 साल, मंत्रालय गांव के रिहायशी राघवेंद्रा 25 साल, अरवाकुंडा के धनुष 23 साल और संध्या 22 साल हैं। ये तमाम अफराद अपने एक रिश्तेदार के घर सत्यनारायण की पूजा में शिरकत के लिए मंत्रालय आए थे और तफरीह की गर्ज से तुंगभद्रा पर गए थे। अपर्णा नामी एक नौजवान खातून अपनी जान बचा सकीं। धनुष की लाश बरामद कर ली गई है। दीगर अफराद की तलाश के लिए माहीगीरों और इमदादी टीम्स की मदद से सर्च ऑपरेशन जारी है। एमिगनूर की डिप्टी सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस भार्गवी ने सूरत हाल का जायज़ा लिया है। मगरबी बंगाल में वज़ीर आला सुवेंदु अधिकारी की क़ियादत वाली बीजेपी हुकूमत ने पीर के रोज़ अपनी काबिना में बड़ी तोसी करते हुए 35 अरकान असम्बली को वज़ीर के तौर पर हल्फ दिलाया। कोलकाता के लोक भवन नावना में मुनक़्क़द तक़रीब में गवर्नर RN रवि ने नए वज़रा को हल्फ दिलाया। इस तोसी के बाद वज़ीर आला समेत रियासती वज़रा की मजमूई तादाद 41 हो गई है। वज़राए मुमलिकत के तौर पर हल्फ लेने वालों में रायगंज के रुकन असम्बली कौशिक चौधरी, कांदी की रुकन असम्बली गार्गी दास घोष, श्री रामपुर के भास्कर भट्टाचार्य,
سونمکھی SC کے دباکر اور خاتون رکن اسمبلی سمنا سرکار شامل ہیں۔ یہ سویندو ادھیکاری حکومت کی پہلی مکمل کابینہ توسیع ہے۔ اس سے قبل 19 مئی کو وزیر اعلیٰ اور ایک مختصر وزارتی ٹیم نے حلف لیا تھا۔ بی جے پی نے 2026 کے اسمبلی انتخابات میں تقریباً 207 سے 208 نشستیں جیت کر طویل عرصے سے اقتدار میں ترنمول کانگریس حکومت کا خاتمہ کیا تھا۔ کابینہ کی نئی فہرست میں کم از کم 7 خواتین کو بھی نمائندگی دی گئی ہے۔ کابینہ میں شامل نمایاں شخصیات میں سوپن داس گپتا، تپس رائے، شنکر گھوش اور سابق کرکٹر اشوک ڈانڈا سمیت کئی اہم نام شامل ہیں۔ یہ توسیع بی جے پی حکومت کی انتظامی گرفت مضبوط کرنے اور مختلف محکموں میں فعال حکمرانی کے لیے اہم ہے۔ جموں کشمیر کے ضلع راجوری میں دہشت گردی پر روک لگانے کے لیے آپریشن شیرو والی اپنے 10ویں روز میں داخل ہو گیا ہے۔ بھارتی فوج، جموں کشمیر پولیس کے اسپیشل آپریشنز گروپ اور CRPF پر مشتمل مشترکہ فورسز گھنے اور جنگلاتی علاقوں میں سرچ آپریشن جاری رکھے ہوئے ہیں۔ گزشتہ چند دنوں کے دوران مشتبہ دہشت گرد ٹھکانوں پر وقفے سے فائرنگ اور گرینیڈ لانچر حملے بھی کیے گئے۔ یہ آپریشن 23 اور 24 مئی کو موصول خفیہ اطلاع کے بعد شروع کیا گیا تھا۔ اطلاع میں بتایا گیا تھا کہ پاکستانی نژاد 2 سے 3 بھاری ہتھیاروں سے لیس دہشت گرد اس علاقے میں موجود ہیں۔ ابتدائی طور پر ہفتے کی صبح سیکیورٹی فورسز اور دہشت گردوں کے درمیان مختصر رابطہ یا جھڑپ ہوئی تھی، جس کے بعد محاصرہ کر لیا گیا۔ اب تک کسی دہشت گرد کے مارے جانے کی سرکاری تصدیق نہیں ہوئی ہے۔ آپریشن اس وقت تک جاری رہے گا جب تک پورے علاقے کو مکمل طور پر محفوظ قرار نہیں دیا جاتا۔ ہندوستان میں ہندی صحافت کے 200 سال مکمل ہونے پر 30 اور 31 مئی کو نئی دہلی میں اندرا گاندھی نیشنل سینٹر فار آرٹس میں خصوصی نمائش اور قومی سیمینار منعقد کیا گیا۔ یہ تقریب ہندوستان کے پہلے ہندی اخبار ادنت مارتنڈ کی 200 سالہ یاد میں منعقد ہوئی، جسے 30 مئی 1826 کو کولکاتہ میں پنڈت جگل کشور شکلا نے شائع کیا تھا۔ نمائش میں 19ویں اور 20ویں صدی کے نایاب اخبار اور تاریخی دستاویز رکھے گئے۔ مرکزی وزیر مواصلات جیوترادتیہ سندھیا نے یادگاری ٹکٹ، فرسٹ ڈے کور اور کتاب ہندی جرنلزم دی گریٹ ساگا آف 200 ایئرز جاری کی۔ 2 روزہ سیمینار میں آزادی کی تحریک اور ڈیجیٹل دور میں ہندی صحافت کے کردار پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے نئی دہلی کے حیدرآباد ہاؤس میں میانمار کے صدر من اونگ ہلیانگ سے ملاقات کی۔ دونوں رہنماؤں نے سیکیورٹی، سرحدی انتظام، تجارت، اقتصادی ترقی، رابطہ اور علاقائی استحکام سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا۔ مذاکرات میں بھارت کی نیبرہڈ فرسٹ اور ایکٹ ایسٹ پالیسیز کے تحت تعاون بڑھانے پر بھی زور دیا گیا۔ ملاقات میں نایاب معدنیات، بدھ مت ورثے اور عوامی روابط کو فروغ دینے کے امکان پر بھی گفتگو کی گئی۔ صدر من اونگ ہلیانگ اپنے 5 روزہ دورہ بھارت پر ہیں، جو ان کا موجودہ عہدے میں پہلا غیر ملکی دورہ ہے۔ اس سے قبل بھی وہ وزیر خارجہ ایس جے شنکر اور قومی سلامتی کے مشیر اجیت ڈووال سے بھی ملاقات کر چکے ہیں۔ رائل چیلنجرز بنگلورو نے IPL 2026 کا فائنل ایک بار پھر جیت لیا ہے اور دوسری مرتبہ چیمپئن بن گئے ہیں۔ نریندر مودی اسٹیڈیم احمد آباد میں کھیلے گئے فائنل مقابلے میں RCB نے گجرات ٹائٹنز کو 5 وکٹ سے شکست دے کر ٹرافی اپنے نام کر لی۔ فائنل میں گجرات ٹائٹنز نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 20 اوورز میں 8 وکٹ کے نقصان پر 155 رن بنائے۔ جواب میں RCB نے 18 اوورز میں 5 وکٹ کے نقصان پر 161 رن سکور کرتے ہوئے 12 گیندیں باقی رہتے ہدف حاصل کر لیا۔ RCB کی فتح میں سابق کپتان اور سٹار بلے باز وراٹ کوہلی نے مرکزی کردار ادا کیا۔ صرف 42 گیندوں پر ناقابل شکست 75 رنز کی شاندار اننگز کھیلی اور اپنی تیز ترین IPL نصف سنچری بھی مکمل کر لی۔ وہ پلیئر آف دی میچ رہے۔
بولنگ میں راسخ سلام نے 27 رنز دے کر 3 وکٹس لیں، جس کی بدولت گجرات ٹائٹنز بڑا سکور بنانے میں ناکام رہے۔ آر سی بی کے کپتان رجت پاٹیدار نے فتح کے بعد ٹرافی اٹھائی۔ یہ آر سی بی کی مجموعی طور پر دوسری آئی پی ایل ٹرافی ہے۔ 2025 کے بعد 2026 کا خطاب جیت کر ٹیم نے اپنے اعزاز کا کامیاب دفاع کیا ہے۔ اس کامیابی کے ساتھ ہی آر سی بی چنئی سپر کنگز اور ممبئی انڈینز کے بعد آئی پی ایل کی تاریخ میں مسلسل 2 سیزن جیتنے والی تیسری ٹیم ہے۔ بنگلورو میں سونے کی قیمتوں میں آج معمولی کمی ریکارڈ کی گئی۔ 1 جون 2026 کو 24 کیرٹ سونے کی قیمت 15,622 روپے فی گرام رہی۔ 22 کیرٹ سونے کی قیمت 14,320 روپے فی گرام۔ 18 کیرٹ سونا 11,717 روپے فی گرام رہا۔ گزشتہ روز کے مقابلے میں 24 کیرٹ سونے میں 61 روپے کی کمی آئی ہے۔ 22 کیرٹ سونا 56 روپے کم ہوا اور 18 کیرٹ سونا 46 روپے فی گرام سستا ہوا ہے۔ یہ قیمتیں اس بلیٹن کے ریکارڈ کرتے وقت کی ہیں۔ بشکریہ گڈ ریٹرنز۔ آج کے نیوز بلیٹن سے اتنا ہی۔ اگلی ملاقات تک اجازت دیجیے، تب تک باخبر رہیں اور اپنا خیال رکھیں۔ کامنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیں کہ آپ کون سی نیوز سننا چاہتے ہیں۔ سالار ڈیجیٹل اردو کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں۔